इमरान खान का बड़ा शेर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ करके चला गया था, उसकी वापसी हो रही है और पंजाब को वो आकर के लीड करेगा। ये जो हुकूमत है ये खुद मोहताज हैं और रिमोट कंट्रोल से कंट्रोल होते हैं। फॉर्म 47 के जरिए ऐवान में आ गए हैं। करारदाद के मुताबिक मियां नवाज शरीफ को 2017 में एक साजिश के तहत जो है वो नाअहल किया गया और नवाज शरीफ को पाकिस्तान मुस्लिम नून की सदारत से जबरी तौर पर महरूम किया गया। नजम सेठी साहब ने कहा कि ये सदारत संभालने जो मर्जी कर लें, मियां नवाज शरीफ साहब वाला या नून लीग वाला प्रोग्राम जो है वो बढ़ चुका है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। नाज़े काम कोर कमांडर मंगला जो बिलाल सफदर हैं, उनके इस्तीफे के बाद फ़ौज के अंदर से 5 बड़े इस्तीफ़े जो हैं वो इस वक्त आ चुके हैं। ये किन के इस्तीफ़े हैं और ये क्या मामला है, क्या मुआजरा है, ये एक्सक्लूसिव स्टोरी आखिर क्यों सामने है, ये भी आपके सामने रखें। लेकिन इसके साथ साथ नाज़े काम आपको पता है कि पंजाब के अंदर बड़ा रौला है। कल भी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज था, लाहौर के अंदर को ऑलमोस्ट 30 MPs और 14 के करीब जो हैं वो MNA हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिनमें से 13 के करीब जो है वो रहनुमा निकले एहतजाज के लिए। तो अब इमरान खान का बड़ा शेर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ करके चला गया था, उसकी वापसी हो रही है और पंजाब को वो आकर के लीड करेगा। ये कौन सा बड़ा सिपाही, बड़ा खिलाड़ी इमरान खान साहब का है जिसकी वापसी हो रही है, इसके बारे में आपको बताएंगे। और सानिया बहावल नगर के बाद सानिया गुजरांवाला, यानी कि गुजरांवाला में भी पुलिस को फेंटी शंटी लग गई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हाथों से लग गई है। ये मुआजरा क्या है, ये इसके ऊपर बात करें। लेकिन सबसे पहले जो शहरयार अफरीदी वाला बयान आपको पता है कि बड़ा घूम रहा है, उसके ऊपर थोड़ी बात कर लेते हैं, क्योंकि शहरयार अफरीदी का अपना भी इसके ऊपर रद्दअमल आ गया है। पहले उन्होंने बयान दिया, फिर उनको इसके ऊपर रद्दअमल भी देना पड़ा। ये आखिर क्या मुआजरा है, इसके ऊपर बात करेंगे। और फिर जो इमरान खान की मकबूलियत तोड़ने के लिए पाकिस्तान मुस्लिम नून के इक़दाम कर रही है, इसके ऊपर बात करेंगे। नाज़े काम सबसे पहले तो शहरयार अफरीदी ने एतराज़ किया कि मेरा बयान जो है वो तोड़ मरोड़ के पेश किया जा रहा है। पहले बयान आपके सामने रखते हैं, फिर शहरयार अफरीदी ने जो रिस्पॉन्ड किया वो आपके सामने रखेंगे। रात वो शहजाद इकबाल के प्रोग्राम में थे नया पाकिस्तान में, वहाँ पे उन्होंने गुफ्तगू की और मुज़ाकरात के हवाले से उन्होंने कहा कि ये जो हुकूमत है ये खुद मोहताज हैं और रिमोट कंट्रोल से कंट्रोल होते हैं। फॉर्म 47 के ज़रिए ऐवान में आ गए हैं, अवाम ने इन्हें मुस्तरद कर दिया है, ये मुस्तरद शुदा लोग हैं, ये हमसे क्या मुज़ाकरात करेंगे। और उन्होंने कहा कि बानिया PTI और पाकिस्तान लाज़िम और मलज़ूम हैं, बदतरीन धांधली के बावजूद ये बुरी तरह नाकाम हुए हैं और इनमें इखलाकी जुर्रत है तो खुद कहें कि हमें अवाम वोट नहीं दिया, हुकूमत छोड़ दें। उन्होंने कहा कि PTI का कहना था कि हम मुज़ाकरात करेंगे आर्मी चीफ और DG ISI के साथ, इन लोगों को एस्टेब्लिशमेंट में सपोर्ट किया है। मेरा लीडर NRO नहीं चाहता, पाकिस्तान बेहतर मुस्तकबिल के लिए मुज़ाकरात चाहते हैं। और उन्होंने कहा कि इस हवाले से जल्द जो है वो मुज़ाकरात होंगे, ये उन्होंने बयान दिया। इसके ऊपर जो है वो बड़ी तनकीद का सामना भी इनको किया जा रहा है, तनकीद का निशाना भी बनाया जा रहा है कि एकदम से इन्होंने ये जो बयान दे दिया है। तनकीद क्या की जा रही है वो भी आपके सामने रखेंगे, लेकिन इन्होंने जो बयान दिया है वो कहते हैं जी सियासी जमातों के पास वाहिद रास्ता मुज़ाकरात होते हैं और इसीलिए मैंने आज टॉक शो में सवाल के जवाब में कहा कि हम कठपुतली हुकूमत की बजाय आर्मी चीफ से मुज़ाकरात करेंगे, क्योंकि आजकल ताकत का मरकज़ वही है। मेरे इस बयान को जियो न्यूज़ ने तोड़ मरोड़ के पेश किया, हम जल्द आर्मी चीफ से मुज़ाकरात करेंगे, इस दावे में कोई सदाकत नहीं, यानी कि आर्मी चीफ से जल्द मुज़ाकरात करेंगे, इससे कोई सदाकत नहीं है। लेकिन उन्होंने ये बात तो की कि हम DG ISI और आर्मी चीफ से मुज़ाकरात करेंगे। अब इसको जो इन्होंने ये बयान दिया, इसको ईमान मज़ारी साहबा ने को ट्वीट किया। उन्होंने कहा ये जियो न्यूज़ की गलती नहीं है, कुछ लोग पैदा ही ऐसे होते हैं, इनके जहन या हाथ से पॉलिश निकालना नामुमकिन है। उस शख्स ने पॉलिश इस हद तक की कि राना सनाउल्लाह पर मंशियात का झूठा केस बनाया और उसका हर रोज़ दिफा किया, झूठ बोलते रहे कि मेरे पास फुटेज है और पॉलिश की सारी हदें पार करते हुए खुद जेल। बस इतना ही उन्होंने लिखा। उसके बाद असद अली तूर ने इनके जो बयान दिया आर्मी चीफ और DG ISI के बयान के ऊपर, उन्होंने लिखा कि 100 जूतियाँ खाली हैं, 100 प्याज़ों के लिए कोशिश जारी है। फिर राय साकिब खल साहब, उन्होंने कहा कि अफरीदी साहब के एक बयान ने पूरी जमात का बयानिया साइड पर रख दिया। और हमारे उमर दराज गोंदल भाई हैं साफ़ी, उन्होंने भी इसके ऊपर इसको को ट्वीट किया जो उन्होंने बयान दिया। उन्होंने कहा ये तो इक़्तिदार से दूरी की तड़प महसूस हो रही है, तो इनको काफ़ी तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। नाज़े काम अब जो है वो जिस सिपाही की वापसी हो रही है पंजाब के अंदर, वो ख़बर ले लें
آپ کو پتہ ہے کہ ابھی حال ہی میں جو ہے وہ ایک عمران خان کے بڑے قریبی جو ہے وہ چھوڑ کر کے گئے، جس کا عمران خان کو دکھ بھی ہوا تھا، اور فواد چودھری صاحب آپ کو پتہ ہے کہ استحکام پاکستان پارٹی میں چلے گئے تھے، اور اس کے بعد جو ہے وہ اب ان کا باقاعدہ اعلان ہونے جا رہا ہے، اور باقاعدہ وہ پاکستان تحریک انصاف کو پنجاب کے اندر سے لیڈ کریں گے۔ اب خبر یہ ہے کہ اب جب وہ واپس آ گئے ہیں تو اب اگلے ہفتے یعنی کہ یہ جو ویک شروع ہونے جا رہا ہے، اس ویک میں آپ کو پتہ ہے کہ منڈے تھرسڈے میں ملاقاتیں ہوتی ہیں، اس میں عمران خان صاحب سے جو ہے وہ ملاقات ہوگی فواد چودھری صاحب کی، اور اس کے بعد جو ہے وہ معاملہ طے ہوگا، بلکہ آلموسٹ معاملہ جو ہے وہ طے ہے، اور صرف اعلان ہونا جو ہے وہ باقی ہے، اور پھر فواد چودھری صاحب پنجاب کے اوپننگ بیٹسمین ہوں گے، اور جناب انہوں نے اپنے پیر شرٹس جو ہے وہ باندھ لیے ہیں، اور صرف عمران خان کے جو ہے وہ اشارے کی صرف ضرورت ہے۔ تو جناب فواد چودھری صاحب لیڈ کریں گے، اور واپسی ہو رہی ہے، اور فواد چودھری صاحب جب آئیں گے تو میرا خیال ہے اور بھی جو لوگ جیسے چیمہ برادر ہیں، میرا خیال ہے وہ بھی کھل کر کے سامنے یعنی کہ کسی عہدے کے اوپر آ کر کے وہ بھی ورکنگ شروع کر دیں گے۔ ناظرین کرام، ایک تو خبر یہ تھی، اب ایک اور خبر لے لیں، پھر جو ہے وہ آتے ہیں جو ثانیہ بھاول نگر ہوا استعفوں کے اوپر بھی آتے ہیں۔ ناظرین کرام، سب سے پہلے تو جو عمران خان صاحب کی مقبولیت توڑنے کے حوالے سے اب کیا جا رہا ہے کہ جناب نواز شریف صاحب، آپ کو پتہ ہے کہ مسلم نون کے صدر نہیں ہے، مسلم نون کے صدر اس وقت شہباز شریف صاحب ہیں، تو ان کو صدارت دی جا رہی ہے، اور اینٹی اسٹیبلشمنٹ جو بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس حوالے سے مسلم نون کے تنظیمی اجلاس میں میاں نواز شریف کو پارٹی صدر بنانے کے حق میں متفقہ قرارداد جو ہے وہ منظور کر لی گئی ہے، اور میاں نواز شریف صاحب کے اوپر جو ہے وہ قیادت نے مکمل اعتماد کا اظہار کیا ہے، اور قرارداد کے مطابق میاں نواز شریف کو 2017 میں ایک سازش کے تحت جو ہے وہ نااہل کیا گیا، اور نواز شریف کو پاکستان مسلم نون کی صدارت سے جبری طور پر محروم کیا گیا۔ تو قرارداد کے متن میں بھی یہ بتایا گیا کہ آج جب سازشی آرڈر اور جعلی سزائیں اپنے انجام کو پہنچ چکی ہیں تو اللہ تعالیٰ نے قائد میاں نواز شریف صاحب کو سرخرو کر دیا ہے۔ مسلم نون اپنے قائد میاں نواز شریف صاحب سے استدعا کرتی ہے کہ وہ پارٹی قیادت سنبھالیں، تاکہ پارٹی ان کی ولولہ انگیز قیادت میں عوامی مقبولیت کی نئی جہتیں طے کر سکے۔ اب یہ تمام اقدامات عمران خان صاحب کی مقبولیت کم کرنے کے لیے اینٹی اسٹیبلشمنٹ، کیونکہ رانا ثناء اللہ کا بھی بیان آیا کہ میاں نواز شریف صاحب کے بیانیے کے ساتھ ہوں گے، چاہے وہ مزاحمت کا ہو چاہے وہ مفاہمت کا ہو، اور اس کے اوپر اب یہ تمام اقدامات اس لیے کیے جا رہے ہیں، لیکن نجم سیٹھی صاحب نے کہا کہ یہ صدارت سنبھال لیں جو مرضی کر لیں، میاں نواز شریف صاحب والا یا نون لیگ والا پروگرام جو ہے وہ بڑھ چکا ہے۔ ناظرین کرام، اب جو ثانیہ بھاول نگر کے بعد ثانیہ گجرانوالہ ہوا ہے وہ سن لیں۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ جیسے ہی احتجاج شروع ہوا اور احتجاج کے حوالے سے جو ہے وہ مختلف چیزیں جو ہیں وہ کی جا رہی تھی، تو ناظرین کرام اب ہوا کیا گجرانوالہ کے اندر کہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے جیسے احتجاج کی کال دی، گرفتاریاں شروع ہو گئی، تو گجرانوالہ میں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں، ان کے گھر کے اوپر جو ہے وہ پولیس نے کل چھاپہ مارا، پورا گھر جو ہے وہ توڑ پھوڑ دیا، چیزیں توڑ دی، کچھ سامان بھی کہا جا رہا ہے کہ اٹھا کر کے پولیس دے گئی۔ تو جب وہاں پہ چھاپہ مارا اور یہ تمام چیزیں کی جا رہی تھی، تو یہ اسد لالا ہیں، ان کے گھر کے اوپر یہ چھاپہ مارا گیا۔ ان کو گرفتار کرنے کے لیے جب پولیس وہاں پہنچی تو جناب کارکنوں نے وہاں پولیس کی اچھی خاصی درگت بنائی۔ اب دنیا نیوز نے جو رپورٹ کیا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ انہوں نے رپورٹ کیا جی پلوہانوں کے شہر گجرانوالہ میں پی ٹی آئی رہنما کی گرفتاری کے لیے جانے والی پولیس پارٹی پر کارکنوں نے حملہ کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق گجرانوالہ میں پولیس اہلکار پاکستان تحریک انصاف کے رہنما لالا اسد اللہ کو گرفتار کرنے کے لیے ان کے گھر پہنچے، تو وہاں سے پہلے موجود کارکنوں نے بھرپور مزاحمت کی، اور تحریک انصاف کے کارکنوں نے انسپیکٹر سمیت متعدد پولیس اہلکاروں کو تشدد کا نشانہ بنایا۔ لالا اسد اللہ کی گرفتاری کے لیے جانے والی پولیس فورس بھاگ کر پی ٹی آئی کارکنوں سے اپنی جان بچائی، یعنی کہ کارکنوں سے بھاگ کر انہوں نے اپنی جو ہے وہ جان بچائی، اور ڈیفینیٹلی یہ جو رد عمل ہے یہ آنا ہی آنا تھا۔ پولیس جو ہے وہ اس کو عادت پڑ چکی تھی، اور یہ جو ہے وہ اس کے بعد وہاں پہ ان کو پھر وہاں پہ بھاگ کر جان چھڑوانی پڑی۔ اب ناظرین کرام، جو استعفوں والا معاملہ ہے اس کے اوپر آ جاتے ہیں۔ ناظرین کرام، کور کمانڈر منگلا کے بعد جو ہے وہ بلال صفدر کے بعد 5 بڑے استعفے فوج کے اندر سے اس وقت آ چکے ہیں۔ وزیر دفاع نے اس کی منظوری دے دی ہے، اور اب کیبنٹ کو بھیج دی گئی ہے سمری، اور کیبنٹ کی منظوری کے بعد جو ہے
باقاعدہ اس کا اعلان جو ہے وہ ہو جائے گا۔ ناظرین کرام، یہ خبر سینئر صحافی ثناء اللہ نے دی ہے، انہوں نے یہ انکشاف کیا ہے۔ اب جو بلال صفدر صاحب ہیں اس کے اوپر بھی آپ کو پتہ ہے کہ کیا پوائنٹ آف ویو آیا، کیا وجہ بنی کہ جناب وہ کچھ عمرہ کرنے گئے تھے، وہاں پہ انہوں نے آرمی چیف کے خلاف کچھ گفتگو کی اور پھر عمران خان کے حق میں گفتگو کی، اور پھر کچھ نے کہا جی کرپشن سامنے آ گئی تھی۔ اب ان کے حوالے سے بھی سیم جو ہے وہ چیزیں چل رہی ہیں، یعنی کہ یہ بھی یہ جو جتنی بھی ناانصافیاں ہو رہی ہیں اس کے خلاف تھے، اور جناب یہ معاملہ تھا، لیکن اس کے اوپر بھی کہا جا رہا ہے جناب کرپشن کے اوپر نکالا جا رہا ہے۔ اب یہ دونوں بیانیے جو ہیں وہ چل رہے ہیں۔ اب اس میں ابھی تک نام جو ہے وہ سامنے نہیں آئے، لیکن انہوں نے جو خبر دی ہے اس میں ایک لیفٹیننٹ کرنل ہے، 2 کیپٹن ہیں، ایک سیکنڈ لیفٹیننٹ ہے اور ایک لیفٹیننٹ ہے۔ تو 5 استعفے جو ہیں فوج کے اندر سے جو ہیں وہ اس وقت آ رہے ہیں، اور آپ کو پتہ ان کی پری میچور جو ہے وہ ریٹائرمنٹ لی تھی انہوں نے، یہ ریزگنیشن ہے، یہ استعفے آ رہے ہیں باقاعدہ طور پہ، اب ان سے لیے جا رہے ہیں، دیے جا رہے ہیں۔ یہ اپنی جگہ ایک سوالیہ نشان ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ۔